अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन और मैं हूं बतूल राजपूत। आज हम बात करेंगे सबसे अहम स्टोरीज़ की। जो आज एक डेवलपमेंट हुई है, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कोयटा में एपेक्स कमेटी के इजलास में शिरकत की। उसके बाद उन्होंने एक स्पीच की जिसमें ये कहा गया कि कुछ नए इक़दाम किए जा रहे हैं बलूचिस्तान के ख़राब होने वाले हालात को कंट्रोल करने के लिए। उनका ये कहना था कि एक नई पॉलिसी आ रही है और उसका ऐलान करना और उस पर अमल दरामद करना ज़रूरी है। वो नई पॉलिसी ये होगी कि कुछ वेल ट्रेंड स्पेसिफिकली ट्रेंड अफसरान को तैनात किया जाएगा। ये गलतफहमी है कि अच्छे लोग बलूचिस्तान में तैनात नहीं होना चाहते, उनको मराद दी जाएंगी और आर्मी चीफ़ के साथ मिल के हालात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन एग्जैक्टली क्या पैरामीटर्स होंगे उसके ऊपर आज प्रोग्राम में बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने ये कहा है कि KPK की गैजेट ख़त्म हो गई है। ये क्या ये एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है या वाकई वो इस बात को मीन करते हैं? क्योंकि पिछले कुछ दिनों में हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों ही मौलाना को अपने अपने ग्रुप में लाने की कोशिश करी थी। क्या ये वजह, क्या इसकी वजह ये भी है कि रिसेंटली KPK के हालात ख़राब हुए थे सिक्योरिटी वाइज, और एट द सेम टाइम सेनेट में होने वाली सियासी और चंद नशस्तों की अहमियत भी मुतासर करी है मौलाना की पॉलिटिकल स्टैंडिंग को, और ये बयान भी इसी कॉन्टेक्स्ट में दिया गया है। इस हवाले से भी बात करें। और एक और मसला जो कि पाकिस्तान के बच्चे और बड़े को भी मुतासर कर रहा है, वो पाकिस्तान में इंटरनेट सुस्त रवि का शिकार है। क्यों है? हमें मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स सुनने को मिलती हैं। कोई ये कहता है कि PTA ने बंद किया है, PTA कहती है कि मोबाइल सर्विसेज में इशू है। IT के मिनिस्टर कोर्ट में कहते हैं कि मुझे तो पता ही नहीं है क्या हो रहा है। फिर जो मिनिस्टर हैं वो ये कहती हैं कि ये VPN के इस्तेमाल से हो रहा है। लेकिन जब आप इस सारे मामले को टेक्निकली समझते हैं तो ये बात अकल से बालातर है कि अगर ओवरऑल इंटरनेट का स्लो डाउन है तो फिर मखसूस ऐप्स ही काम क्यों नहीं कर रही? ये तो सारा का सारा इंटरनेट ही स्लो डाउन होना चाहिए। तो क्या वही तशवीश है जो हम समझ रहे हैं या मज़ीद कुछ और भी वजूहत हैं? इसके ऊपर बात करेंगे। मुझे ज्वाइन करें फरवा वहीद साहबा, शी इज़ अ वेरी क्रेडिबल जर्नलिस्ट। मोहम्मद आदिल साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, डायरेक्टर नॉर्थ हैं, जर्नलिस्ट हैं। इफ्तिखार फिरदौस साहब डायरेक्टर KP हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। फरवा, मैं आपसे शुरू करना चाहती हूँ। पिछले कई दिनों में 50 से ज़ायद लोग मारे गए, तीसरी दहशतगर्दी की लहर। हर दफ़ा हम देखते हैं कि एक स्ट्रैटेजी बनाती है गवर्नमेंट, लेकिन बदतरीन हालात देख लिए हमने पिछले 17-18 साल में। थैंक यू सो मच बतूल एंड कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर न्यू वेंचर जो आपने शुरू किया है, और विशिंग यू बेस्ट ऑफ लक। अच्छा, आपका जो टॉपिक है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर एक अलमिया रहा है कि हम एक अरसे से दहशतगर्दों से निपटने की कोशिश कर रहे हैं। हम क्लियर भी कर देते हैं लेकिन फिर ये पैदा हो जाते हैं, ये क्यों होते हैं, ये कार्रवाइयाँ कैसे होती हैं, इनको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है रियासत के ऊपर। गो के रियासत इसे कंट्रोल करने की कोशिश भी करती है, लेकिन मेरा सेंटर ऑफ इंटरेस्ट वो बयानात हैं जो बलूचिस्तान की रिसेंटली सिचुएशन के ऊपर दिए गए हैं। हमारे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब जो कि एक बड़ा ही मुज़क्का ख़ेज़ बयान देते हैं कि एक SHO ही काफ़ी है। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ साहब भी बयान देते हैं कि हमें फोर्स के ऑपरेशन की ज़रूरत है। तो मेरा ख्याल से इख्तलाफ तो इनकी सफ़ों में है पहले गवर्नमेंट की, क्योंकि दे आर वेरी इनडिसाइसिव कि क्या हमें बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन करना है बलूचिस्तान में या फिर हमें एक SHO ही ऐसा चाहिए तगड़ा जो इन सबको पकड़ सके। अगर पकड़ सकता है तो फिर अभी तक हुआ क्यों नहीं? अगर ग्रैंड ऑपरेशन चाहिए तो फिर वो अभी तक हमने उस तरह परस्यू क्यों नहीं किया है? सेकेंड, जिस खातून को गिरफ्तार किया गया है, गालिबन उनका नाम माहलम बलोच है और वो एक साबिक पॉलिटिशियन की बेटी भी है। उनकी गिरफ्तारी जो हुई है, एक तालिबा है जो तुर्बत यूनिवर्सिटी में पढ़ती हैं, उसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, क्या डिटेल्स हैं, इसको कौम के साथ जरूर शेयर करना चाहिए। एंड अगेन पिछले दिनों TV पर एक बयान मैंने देखा, बड़ा ही सेंसिटिव किस्म का बयान था। वो ये था कि जी ये एहतजाज करने बलोच जो हैं वो इस्लामाबाद आ जाते हैं, लेकिन पॉइंट ये है देखें कि रियासत माँ होती है और अगर माँ के कोई एक बच्चा भी थोड़ा भी कसूरवार है तो माँ उसकी डायरेक्शन ठीक करने की कोशिश करती है, ना कि उसको एक्सप्लॉइट करने। बिल्कुल, इसको आगे बढ़ाते हैं। मोहम्मद आदिल साहब, फरवा ने थोड़ा बैकग्राउंड बता दिया कि हालात तो वाक़यात हुए क्या हैं, लेकिन आज की डेवलपमेंट ये कि शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि एक नई पॉलिसी का ऐलान हुआ है। आप समझते हैं, आप बड़े अरसे से इन चीज़ों को कवर करें, ये वाकई नई पॉलिसी है और कुछ मज़ीद वेल ट्रेंड अफसरान के तैनात करने से हालात काबू में आ जाएंगे, और ये यकदम जिस पॉलिसी का ऐलान किया गया है ये बड़ी तैयारी के साथ हुआ है और ये ठीक इक़दाम लग रहा है आपको?
یہ ایک درینہ مطالبہ تو تھا، اور بہت سارے ایشوز میں ایک ایشوز ہے کہ وہاں پر جو بیوروکریسی کی تعیناتی ہے، چاہے وہ سول سروس کی ہو، چاہے وہ پولیس کی ہو، پولیس افسران کی، وہ وہاں پر جانے سے گریز کرتے تھے ان ساری حالات کی وجہ سے۔ اب انہوں نے انسینٹیو کا اعلان کیا ہے، لیکن یہ اصل مسئلہ یہ ایک تو سول جو انتظامی ادارے ہیں ان کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن اصل مسئلہ تو وہاں پر دہشت گردی ہے اور مسنگ پرسنز ہیں۔ دہشت گردی جو ہے وہ لسانی بھی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ مذہبی دہشت گردی بھی ہے۔ تو دہشت گردوں سے تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ان سے بات بھی نہیں ہونی چاہیے، لیکن ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی ایکشن جو ہے وہ ہونا بھی چاہیے۔ یہ 34 جو ہے سول حکومت ہے مشرف کے بعد، مشرف کے دور میں اس بلوچستان کے معاملے کو جو ہے وہ بوسٹ ملا تھا اکبر بگٹی کے بعد، اس کے بعد سے یہ اب چوتھی حکومت آ چکی ہے۔ مسائل وہاں پہ یہ ہے کہ جب وہاں پہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے، اس کے بعد آرمی چیف اور پرائم منسٹر جو ہے وہ چلے جاتے ہیں، مختلف اجلاسوں کی صدارت کرتے ہیں، لیکن جو اصل چیز ہے اس کو ابھی تک ایڈریس نہیں کیا جا رہا، جس کی وجہ سے دہشت گردی روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ اس میں ہمارے سیکیورٹی اہلکاروں کی شہادتیں ہو رہی ہیں، اس میں ہمارے سیویلینز کی شہادتیں ہو رہی ہیں، کہ اب تک جو اصل وجہ ہے وہ ایڈریس ہی نہیں ہوئی ہے۔ تعلق رکھنے والے جو وہاں مزدور ہیں، یہ جی افتخار صاحب آپ میں یہ کہہ رہا تھا کہ اصل چیز یہ ہے کہ دو چیزوں کو الگ کرنا چاہیے۔ جو مسنگ پرسنز کا معاملہ ہے وہ ہو سکتا ہے کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ دہشت گردی کے ساتھ کہیں پہ جا کے لنک ہوتا ہو، لیکن ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ چیف منسٹر بلوچستان پچھلے کافی عرصے سے کہتے آ رہے ہیں کہ ہم ایک قانون سازی کرنے جا رہے ہیں کہ جو بھی شخص جو ہے وہ کسی الزام میں پکڑا جائے اس کو ایک سیل میں منتقل کیا جائے، جیسے KPK میں جو آپریشن کے دوران یہ سارا کچھ ہوا تھا۔ تو ابھی تک وہ قانون سازی صوبائی حکومت کرنے میں ناکام ہے۔ یہ بہت اہم نقطہ ہے محمد عادل صاحب، اس کو روکیے گا یہاں پہ کہ وہ ایگزیکٹلی کیا ہے، بتائیے گا اس قانون سازی کے بارے میں۔ افتخار صاحب آپ بتائیں، آپ کا کیا سٹینڈ ہے؟ جو آج شہباز شریف نے ایپیکس کمیٹی سے بات کی ہے، انہوں نے کہا یہ نئی پالیسی ہے، یہ ہمیں اکٹھے مل کے کرنا ہوگا، اور وی ہیو سم آفیسرز مراد دیں گے تو لوگوں کا مورال بھی ہائی ہوگا۔ ٹھیک ہے یہ سب، کیونکہ محسن نقوی صاحب تو کچھ اور کہہ رہے تھے۔ دیکھیں، کل سے جو اقدامات ہوئے ہیں اس میں ایک بہت امپورٹنٹ جو صوبے کا پروونشل پولیس چیف ہے IG، ان کو بدل دیا گیا ہے، اور بلوچستان کے ایک لوکل IG یعنی جو ان بلوچستان کے ریزیڈنٹ ہیں معظم جاں انصاری کو جو ہے وہ دوبارہ بلوچستان پوسٹ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ یہ جو سسٹمیٹک چینجز ہیں، اگر آپ سسٹم کو بریک ڈاؤن کر کے دیکھیں تو آبویسلی بلوچستان کے اندر لیویز اور پولیس کے درمیان میں ایک سیگریگیٹڈ ایریا ہے، کیونکہ یونیفارم پولیسنگ کا کوئی ماحول نہیں۔ بلوچستان کے اندر گورننس کے ایشوز کو ایڈریس کرنا میرے خیال میں کی ہے سیکیورٹی انتظامات کو اس نہج تک پہنچانے کے لیے کہ وہ پبلک ڈیلیوری کے کام آئیں۔ جو عادل صاحب نے بات کی obviously وہ مسائل ہیں، لیکن پبلک ٹرسٹ کو گین بیک کرنے کے لیے کہ جو کرنٹ سچویشن ہے اس کے اندر ضروری ہے کہ ایسے آفیسرز تعینات کیے جائیں اور ایسی جگہوں میں تعینات کیے جائیں جہاں پر ان کی ضرورت ہے۔ ہم نے دیکھا کہ بلوچستان پولیس اور لیویز کے ریوائیول کے لیے کافی ایکوپمنٹ جو ہے حالیہ جو ہے وہ دیا گیا، اور بلوچستان پولیس کی آلموسٹ جو ہے وہ بہتر رہی، لیکن اس قسم کا حملہ ہونا میرے خیال میں اس کا خمیازہ صرف پولیس کو اگر بھگتنا پڑے تو یہ تقریباً جو ہے وہ ناانصافی ہوگی۔ یہ ایک ٹوٹلی سسٹمک جو ہے وہ فیلئر ہے۔ اگر وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک نیا پیکیج لے کر آئے ہیں اور ایک نئی پالیسی لے کر آئے ہیں، یہ بات ویسے ہم تقریباً پچھلے 3 دہائیوں میں کئی بار سن چکے ہیں کہ اس قسم کا پیکیج جو ہے وہ آئے گا۔ جی افتخار صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا، لیکن اس میں کچھ اور پوائنٹس ہیں جس میں اضافہ کرنا چاہتی ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ وی نیڈ ٹو ڈفرینشیٹ بٹوین the very traditional narrative building that we see on social media اور وہ دہشت گرد جو ایکچولی دہشت گردی کر رہے ہیں۔ اور میرے پاس کچھ مثالیں ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے کہ BLA کے ایک عمر الیاس نامی شخص جس کا نام مسنگ پرسنز میں تھا، بعد میں وہ بیلا میں FC پہ جو سوسائڈ اٹیک ہوا اس میں مارا گیا۔ پھر BLA کا ایک اور بندہ کریم جان، اس کا نام بھی مسنگ پرسنز میں تھا، بعد میں گوادر حملے میں وہ مارا گیا۔ تو یہ کسی باعث کی وجہ سے فیکٹس میں نے آپ سے شیئر نہیں کیے، یہ میں نے اس لیے فیکٹس شیئر کیے تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ پاکستان میں چاہے کتنا بھی کوئی متنازع کیس ہے وہ پولیٹیکلی ایکسپلائٹ ہو جاتا ہے۔
کوئی فیملی اپنے فیملی ممبر کو مسنگ پرسنز میں ڈھونڈ رہی ہے, اس کو مسنگ پرسنز میں نہیں نظر آئے گا, وہ دہشت گردوں کے ساتھ نظر آئے گا. جس کو اگر کوئی ادارہ دہشت گرد سمجھ رہا ہے تو وہ شاید ایکچولی مسنگ پرسنز میں ہو. تو یہ جو ایکسپلائٹیشن ہے, مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم یہ ایڈریس کر لیں اس جمہوری پروسیس کے ساتھ جس کی بلوچستان کو ضرورت ہے, تو بہت آسان ہو جائے گا قدم بڑھانا بہتری کی طرف. جی فروا, ایک اور زاویہ اس میں ایڈ کرتے ہیں. پی ٹی آئی کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے ان کے سینیٹر کی, شبلی فراز صاحب کی. انہوں نے کہا کہ یہ تو انٹیلیجنس فیلئر ہے اور یہ ہونا نہیں چاہیے. اور آئی ہیو لٹرلی ورکڈ ان فار فلنگ ایریاز آف بلوچستان, اور وہ اس کا اور افغانستان کا ٹیرن تقریباً ایک جیسا ہی ہے کہ اتنی بڑی ٹیریٹری کی کوریج کرنا ہی بہت مشکل ہے. اور جس طرح سے بلوچستان اسٹرگل کر رہا ہے, آلموسٹ لیڈرشپ لیس ہے, تو یہ کیسے کہہ سکتی ہے پی ٹی آئی کہ یہ انٹیلیجنس فیلئر ہے؟ ہاؤ ڈو یو ٹرانسلیٹ دیٹ؟ دیکھیے, آئی وڈ ناٹ ٹوٹلی ڈس اگری ود ہز اسٹیٹمنٹ, لیکن جتنا میں اگری کرتی ہوں اس حساب سے مجھے لگتا ہے کہ کچھ چیزوں کو اب بہت ہی اسٹرکٹلی فالو کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے جوانوں نے بڑی جان کا نذرانہ پیش کیا ہے بلوچستان میں, خراج تحسین پیش کرنی چاہیے ان کو اور ان کے جذبے کو کہ وہ آج بھی بلوچستان کی عوام کے لیے کام کر رہے ہیں, کھڑے ہیں وہاں سیکیورٹی امن کے لیے. لیکن تھوڑا سا سسٹم کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے, وہاں پر بہت ساری محرومیاں ہیں جو ٹریگر ڈاؤن ہو چکی ہیں, نیچے تک پانی چلا گیا ہے. آپ کو گراؤنڈ سے کام شروع کرنا پڑے گا اگر آپ ایسی اسٹیٹمنٹ سے اوائڈ کرنا چاہتے ہیں. شبلی فراز صاحب نے ڈیفینیٹلی جو اسٹیٹمنٹ دی ہے اس کا تو وہ بہتر جواب دے سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی ہے یا انہوں نے کسی چیز کو پن پوائنٹ کر کے کہا ہے, کیونکہ بالآخر انٹیلیجنس رپورٹس کے اوپر بہت ساری کاروائیاں بھی ہوتی ہیں اور کامیاب کاروائیاں ہوتی ہیں. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہماری انٹیلیجنس جو ہے وہ پاکستان کو سیف اینڈ سیکیور کرنے کے لیے بھی کام کر رہی ہے. اگر آپ اس کو نکال کے کہہ دیں کہ وہ زخم پہ نمک چھڑکنے والی بات ہے کہ یہ ہمارا انٹیلیجنس فیلئر ہے, تو اگر ہے, بالکل اگر کوئی کوسچن اٹھا سکتا ہے, اٹھاتا ہے, یہ رائٹ ہے ان کا جمہوری, تو پھر اس کو بھی ایڈریس کرنا چاہیے. سیکنڈ, میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, دیکھیے دہشت گردی چاہے کے پی کے میں ہو, پنجاب میں ہو, بلوچستان میں ہو یا سندھ کے واقعات میں ہو, کہیں نہ کہیں آپ کو یہ چیز سمجھنی پڑے گی کہ کیا وہاں کے عوام کا جو تھاٹ پروسیس ہے وہ کس طرف ہے. آپ نے لیڈرشپ, آپ لیڈر لیس آپ نے اگزامپل دی. بلوچستان میں بہت سارے پاورفل لوگ اقتدار میں بھی آئے ہیں, لیکن پرابلم یہ رہی ہے کہ کیا وہ اپنے مفادات کے لیے اقتدار میں آئے رہے یا فروا, یہ بہت اہم نقطہ آپ نے اٹھایا ہے کہ جو کلاس ہے, جو نوجوان ہے اور جو مڈل کلاس ہے, اس کی انکلینیشن کس طرف ہوتی جا رہی ہے یا اس کے پاس آپشن کیا ہے بلوچستان کے اندر. محمد عادل صاحب, اس پہ ایڈیٹوریلز لکھے گئے ہیں پچھلے 1-2 دن میں, سب بہت کنسرنڈ ہیں کہ جو نوجوان ہیں, کچھ خواتین ہیں, جیسے کراچی یونیورسٹی کا واقعہ پیش آیا, اس میں خواتین سوسائڈ بامبرز شامل تھی, بی ایل اے میں کچھ نوجوان شامل ہو رہے ہیں. تو یہ جو مس گائیڈنس ہے, جو مڈل کلاس کی انوالومنٹ نظر آتی ہے کنسیڈریبل طبقے کی, اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ اگر لوگوں کے پاس نوکریاں نہیں ہوں گی, ان کے پاس انٹرنیٹ نہیں ہوگا, ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگی, تو what else they are going to opt for? دیکھیں, یہ بات بالکل ٹھیک ہے. وہاں پر جو نئی جنریشن ہے اس کے ساتھ ریاست کا, حکومت کا اور انتظامیہ کا رابطوں کا فقدان ہے, اعتماد سازی کا فقدان ہے. ان کے جو تحفظات ہیں ان کو ایڈریس اس طرح سے نہیں کیا جاتا. ہمارے جو وہاں کے پولیٹیشنز ہیں, جو ہماری اسمبلیاں وہاں پہ وجود میں آتی ہیں یا مرکز میں جو سیاستدان آتے ہیں, وہ ٹوٹل کمپرومائز سیاستدان ہوتے ہیں. وہ ایک آشرواد سے وہ اسمبلیوں کا حصہ بنتے ہیں. تو وہاں کی عوام کے جو مسائل ہیں یا ان کی جو تحفظات ہیں, ان کا اظہار کا ان کو موقع نہیں ملتا. جب مسنگ پرسنز کا معاملہ آتا ہے تو اس کو لوگ کیش کرواتے ہیں. جیسے آپ نے اس کا ابھی دیکھا کہ مسنگ پرسن کا پہلے وہ اسلام آباد مارچ ہوا اور اس کے بعد گوادر میں سارا کچھ ہوا. بیسیکلی ایسے جواز بن جاتے ہیں جس سے لوگ یا ینگ نسل جو ہے اس سے اٹریکٹ ہوتی ہے اور اس کے نتیجے میں وہ دہشت گردی کی طرف مائل ہوتے ہیں یا ان مسلح گروپس کی طرف اپنا جو ہے توجہ دیتے ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ حکومت کو اب وہاں پر 22 فنی تعلیم کے ادارے ہیں, لیکن وہ وہاں پر کوئی جو ہے وہ وہاں پہ مفت میں تنخواہیں جو ہیں وہاں پہ لے رہے ہیں جو اسٹاف ہے. تو وہاں پہ جو ہے وہ ایک مکمل
प्लानिंग होनी चाहिए, वहाँ की यूथ को अंगेज करना चाहिए, उनकी तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना चाहिए, उनको पॉलिटिकल फोरम जब तक आप तो नहीं देंगे तो वो उनका कैथारसिस नहीं होगा, और वो कैथारसिस जब करने पे आते हैं तो फिर वो एहतजाज करते हैं, और एहतजाज के नतीजे में वो फिर जो है वो सिक्योरिटी इदारों पे वहाँ पर हमले भी होते हैं। तो इस चीज़ को जो है वो क्लैरिटी होनी चाहिए कि दहशतगर्दी जो है वो एक अलग मैटर है, और जो दूसरे मसाइल हैं बलूचिस्तान की आवाम के, उनके जो हकूक हैं, उनके बिल्कुल बिल्कुल इफ्तिखार साहब, और ये भी एक फैक्ट है कि ये बिल्कुल इसमें हम डिफरेंस करते हैं, और यही बहस है आज की कि इसमें डिफरेंस करने की जरूरत है। लेकिन इफ्तिखार साहब, ये भी एक फैक्ट है कि जो बाहर की कुव्वत है वो कभी भी इन्वॉल्व नहीं हो सकती जब आप अंदर से कोई अपनी वल्नरेबिलिटी ना दिखाएं, आप अंदर से अपनी कोई कमजोरी ना दिखाएं। जी बिल्कुल बतूल, आपका पॉइंट बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन अगर हम बलूचिस्तान की मिसाल लें तो बलूचिस्तान एक ट्यूमल्टस इलाका जो है वो रहा है। जो यहाँ पर वाक़ियात अब रूनुमा हो रहे हैं, ऑब्वियसली उसका इम्पैक्ट इसलिए ज़्यादा है क्योंकि कुछ ना कुछ डेवलपमेंट भी हो रही है, और जो तंजीमें हैं और जो मिलिटेंसी का जो एक एरा है उसका इम्पैक्ट अब एक अर्बन एरिया के अंदर जो है वो फील होना शुरू हुआ है। लेकिन मैं आपकी बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ कि जब तक आपके अपने इंटरनल मैकेनिज्म्स में क्रैक्स ना हो तो बाहर की इन्फिल्ट्रेशन जो है वो नामुमकिन रहती है। मेरे ख्याल में जो बयानिया स्टेट का है और जो उनको बलूचिस्तान के देखने का एक लेंस है, उसमें खासी जो है वो चेंजेस की ज़रूरत है, और जब तक वो चेंजेस नहीं आते मेरे ख्याल में ये एक रिपीटेटिव पैटर्न है, और बार बार शायद हम इसी पर बैठकर जो है वो प्रोग्राम कर रहे हैं, महीने बाद हम दोबारा शायद यही टॉपिक जो है वो डिस्कस कर रहे हो। मेरे ख्याल में अब टाइम है कि कोई प्रैक्टिकल स्टेप्स जो है वो लिए जाएं, क्योंकि अगर आप देख लें जो सुसाइड बॉम्बर्स और जो बॉम्बर्स की जो डिटेल्स जो है वो BLA ने जो है या मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस ने पब्लिश की हैं, तो उनका अगर एज डिफरेंस आप ले लें तो ये तकरीबन 22 से 27 साल के दरमियान में है। एंड ऑब्वियसली पाकिस्तान की 64% आबादी जो है इलेक्शन कमीशन के मुताबिक वो यूथ ब्रैकेट में आती है। तो अगर यूथ को आप एम्प्लॉयमेंट नहीं देंगे, अपॉर्चुनिटीज नहीं देंगे, और एहसास महरूमी जो है वो ख़त्म नहीं होती, मेरे ख्याल में एक रिकरेंट पैटर्न रहेगा। वी हैव टू चेंज द वे दैट वी लुक एट थिंग्स। और पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट एंड पीस स्टडीज़ के मुताबिक जो रीसेंट फैक्ट्स हैं, बलूचिस्तान में गुज़श्ता बरस में 170 हमले हुए और उसमें 150 से ज़्यादा आम अफराद और 110 से ज़्यादा सिक्योरिटी एहलकार हलाक हुए। लेकिन यहाँ पे ये बात कहना बहुत ज़रूरी है कि आप 1950 से लेके स्पेसिफ़िकली अगर ये सारे हालात देखें तो मीडिया का क्या ज़िम्मेदारी रही है बलूचिस्तान को लेके, हम क्या स्टोरी ट्रीट करते हैं जब तक बलूचिस्तान पे की तरफ से कोई बहुत हाइप्ड अप स्टोरी नहीं आ जाती। हम में से कितने लोग हैं जो बलूचिस्तान को रेगुलरली कवर करने जाते हैं। बदकिस्मती से बलूचिस्तान में इंटरनेशनल जर्नलिस्ट ज़्यादा स्टोरी कवरेज कर रहे होते हैं बजाय कि पाकिस्तानी जर्नलिस्ट के। तो मुझे लगता है कि हम बहैसियत सहाफ़ी इन इश्यूज़ को टेकअप करेंगे तो ये भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो ये डिस्कस करेंगे कि KPK के गवर्नर ये क्यों कह रहे हैं कि PTI की रेट ख़त्म होगी KPK। और अब हम बात करेंगे कि KPK के गवर्नर ने ये क्यों कहा है कि KPK की गवर्नमेंट जो कि PTI की है उनकी रेट ख़त्म हो गई है। ऑन दी अदर हैंड ख़बरें ये कि जो KPK की काबीना है वो बहुत अहम इक़दाम करी है। टाक और लकी मरवत के 790 से ज़ायद डिपार्टमेंट्स में, पुलिस के डिपार्टमेंट्स में ये अपॉइंटमेंट्स की जा रही हैं। एट द सेम टाइम 10 बख्तरबंद गाड़ियों की मंजूरी दी गई है और पुलिस की जो पोटेंशियल कैपेसिटी है वो बढ़ाने की कोशिश कर रही है KPK की काबीना, विच इज़ अ गुड न्यूज़। तो ये हो रहा है KPK की काबीना में, लेकिन गवर्नर KPK बिल्कुल अलग सोचते हैं। इसकी क्या वजह है? इसकी क्या ये वजह है कि वो रिक्वायर्ड है पीपल्स पार्टी को भी और PTI को भी, और ख़बरें आ रही हैं कि PTI और मौलाना की कोई डील होगी है। फरवा, ये जो एक सियासी बयान आया है इसकी ग्राउंड क्या है आपके नज़दीक? क्या रेट कमजोर क्यों कह रहे हैं? मुझे लगता है कि जो फैसल करीम कुंडी साहब ने बयान दिया है ये ऑन अ वेरी सॉलिड ग्राउंड्स है। उसकी वजह ये है कि गुज़श्ता साल जो है वो KPK में दहशतगर्दी के हिसाब से बदतरीन साल करार दिया गया था, और इस साल भी जो रवां साल है, जो भी 25 अगस्त को रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक जो है वो 477 अगवा बराए तवान के वाक़यात हुए हैं। 14 अजला इससे मुतासर हुए हैं दहशत गर्दों से, और पुलिस फोर्सेस ने जो कार्रवाई की है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने जो कार्रवाई की है उसमें 117 लोग मारे गए हैं, 229 जो हैं उन्होंने गिरफ्तारियां भी डाली हैं वगैरह वगैरह। लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे एक बड़ा सवाल ये है जो कि आई थिंक फैसल करीम कुंडी वांटेड टू एड्रेस, वो ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये
जो दौर है ये कोई नया नहीं है, उन्होंने नई गवर्नमेंट नहीं संभाली है, वो इस सूबे में पहले भी थे और उससे पहले भी थे। तो राइट फ्रॉम 2018 वो इस सूबे को हैंडल कर रहे हैं। तो उन्होंने अभी तक ऐसे सॉलिड इकदामात सूबाई हुकूमत ने क्यों नहीं किए कि जिससे वो दहशत गर्दों की जड़ तक पहुंच सकें या उस पर काबू पा सकें। और इस सरजमीन ने नो डाउट ये बहुत सॉलिड लोगों की सरजमीन है और यहाँ पर इस सरजमीन पे बहुत कुर्बानियां दी गई हैं, ना सिर्फ हमारी फोर्सेस की जानिब से बल्कि हमारे बच्चों का खून इसमें शामिल है, हमारे जवानों का खून इसमें शामिल है। तो जो एड्रेस करने वाली चीज है जिसपे फैसल करीम कुंडी साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि लम्हा फिक्रिया है कि इस सूबे में दहशतगर्द आते कहाँ से हैं, लाए कहाँ से जाते हैं, जो असलहा, ये बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिसको मेरा ख्याल से इट्स टाइम टू एड्रेस। इंतहाई अहम नुक्ता मोहम्मद आदिल साहब कि दहशतगर्द आते कहाँ से हैं। पीटीआई की गवर्नमेंट में ही फैज़ हमीद के साथ मिलकर केपीके में मुज़ाकरात शुरू किए, फेडरल गवर्नमेंट में किसी को नहीं पता था, पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर किसी को नहीं पता था, सदर के एक इंटरव्यू और पीएम के एक इंटरव्यू के थ्रू पता चला कि मुज़ाकरात शुरू हो गए। उस वक्त भी हथियार केपीके में आ रहा था, किसी ने उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली। तो अब अगर कुंडी साहब ये बात कर रहे हैं तो फिर इसके असल जिम्मेदारान की तरफ जाना चाहिए ना, बजाय कि वो सिर्फ केपीके गवर्नमेंट को ठहराएं, क्योंकि इसको इस्टेब्लिश करने में बहुत सारे और लोग भी इन्वॉल्व हो जाएंगे, सिर्फ केपीके की गवर्नमेंट नहीं। जो फैसल करीम कुंडी साहब का है वो तो एक सियासी लफ्जी गोलाबारी है, लेकिन जो हकाइक हैं वो बिल्कुल उसमें कोई दो राय नहीं है कि ये तीसरी गवर्नमेंट है तहरीक इंसाफ की। जो पिछला उनका दौर था जब सूबे में भी और मरकज़ में भी जो हुकूमत थी, तो जो दहशतगर्दों को वापस लाया गया, उनको सज़ाओं के बावजूद माफ़ी दी गई और उनको केपी में दोबारा स्पेस मिली और उन्होंने अपने आप को दोबारा स्ट्रॉन्ग किया, जिसके बाद से हमने देखा है कि जो 2013 में दहशतगर्दी जितनी अरूज में थी और APS के बाद एक मुश्तरका लाहेमल के बाद जो है जो ऑपरेशन हुआ था उसमें जो है वो दहशतगर्दी तकरीबन ख़त्म हो गई थी। लेकिन हमने फिर अब देखा है कि 2018 के बाद जो हुकूमत बनी है और अब जो है दहशतगर्दी के मुसलसल वाक़यात हो रहे हैं, ना सिर्फ KP में हो रहे हैं बल्कि पूरे मुल्क में उसके असरात जो हैं वो हैं। तो इसमें ज़िम्मेदारान तो जाहिर सी बात है सिर्फ हुकूमत नहीं है, सिर्फ जमात जो तहरीक इंसाफ है वो नहीं है, वो रियासती पॉलिसी भी है जिसके तहत जो है ये सारा फैसला हुआ था। मेरी इतलात के मुताबिक तो शुरू में तो रियासत ने फैसला किया था कि कोई माफ़ी नहीं मिलेगी, लेकिन फिर बाद में जब फैज़ हमीद वहाँ पे कोर कमांडर थे तो उन्होंने अपनी जो है वो एक करके तो उसको मनवाया और फिर उस पर इम्प्लीमेंट भी करवाया। तो जो ज़िम्मेदारान हैं उनके ख़िलाफ़ वो चाहे पोलिटिकल लोग हों चाहे रियासत के वो अनासर हों जो जिन्होंने ये सारा कुछ हो रहा है, उन पर जिम्मेदारी का तयन होना चाहिए, क्योंकि इस गलत फैसले की वजह से जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस भी इसको फेस कर रही है, हमलों की शक्ल में, शहादतों की शक्ल में, सिविलियन आबादी जो है वो भी टारगेट हो रही है। तो इन जिम्मेदारान बल्कि जो रिसेंटली अफगानिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से बयान आया है आदिल साहब, वो बयान भी यही है कि पाकिस्तान ये सबूत फराम करे कि जो दहशतगर्द ग्रुप्स हैं वो अफ़गानिस्तान में है या नहीं, और ये भी एक डिप्लोमेटिकली ठीक बयान नहीं है। इफ्तिखार साहब, ये जो अली अमीन गंडापुर साहब और फैसल कुंडी की चपकलिश चलती रही 1-1.5 माह से, लफ्जी लड़ाई भी थी, एक दूसरे पे इल्ज़ामात भी लगाते थे। गंडापुर साहब कहते थे कि आप हमारे 1000 अरब जो बनते हैं, 1500 अरब जितने भी पैसे बनते हैं वो वापस करें इंज़माम के बाद। तो इसमें किसको ज़्यादा ज़िम्मेदारी बनती थी कि वो रिस्पॉन्सिबली बिहेव करे, क्योंकि वो गवर्नर थे और ये CM थे, तो किसको पिक करेंगे आप? देखें बतूल, जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं और गवर्नर हैं, मेरे ख्याल में दोनों नॉन सीरियस लोग हैं। जिस किस्म की बयानबाजी और जिस किस्म की जुबान जो है वो पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म से जो है वो की जाती है, वो नामुनासिब ही नहीं है बल्कि हैरानकुन है कि इस लेवल के लोग इस किस्म की बातें जो है वो करते हैं। जहाँ तक आज के बयान का जो है वो ताल्लुक है, अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि फैसल करीम साहब अगर ये सवाल पूछ रहे हैं कि दहशतगर्द कहाँ से आ रहे हैं और कहाँ को जा रहे हैं, तो जो उनका होम डिस्ट्रिक्ट है, जो चीफ मिनिस्टर का भी होम डिस्ट्रिक्ट है, दोनों DI खान से, वहाँ रात के टाइम पर TTP जो है वो चेक पोस्टें बनाकर
सरकारी मुलाजिमीन की तलाशी जो है वो लेती है, बल्कि परसों ही जो है एक लेफ्टिनेंट कर्नल और उनके साथ एक डायरेक्टर लेवल के बंदे को जो है 3 बंदों को अगवा करके जो है वो मस्जिद से जो है वो ले गए, जिनके लिए अभी जो है नेगोशिएशंस जो है वो जारी हैं। तो जो फैसल करीम साहब का बयान है वो ऑब्वियसली अपनी जगह जो फैक्ट्स हैं उनको तो रिप्रेजेंट करता है, लेकिन वो उनको उस जिम्मेदारी से जो है वो मावरा नहीं करता जो उनके ऊपर जो है वो बनती है कि वो भी इसी सिस्टम का हिस्सा है, क्योंकि जो सिक्योरिटी है, नेशनल सिक्योरिटी, वो प्रोविंशियल सब्जेक्ट नहीं है, वो फेडरल सब्जेक्ट है। और पिछली बातों का जो जिक्र जो है वो इस प्लेटफॉर्म से हुआ है और जो बार बार होता रहता है, मेरे ख्याल में वो प्रोसेस भी इनकम्प्लीट रह गया था, और अभी की जो सिक्योराइजेशन की पॉलिसी है वो भी इनकम्प्लीट है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हालात हैं, जो एक्चुअल सिक्योरिटी के हालात हैं, मेरे ख्याल में मेन स्ट्रीम मीडिया भी उसे रिप्रेजेंट करने में कासिर है। ऑन ग्राउंड सिचुएशन जो फैसल करीम साहब और जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं उनके कहने से भी ज़्यादा ख़राब है। एंड आई बिलीव कि फैसल करीम कुंडी साहब को ज़्यादा जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए था, क्योंकि वो गवर्नर हैं और ये गवर्नर का ओहदा पाकिस्तान में फेडरेशन की नुमाइंदगी करता है, फेडरेशन यकसुई की नुमाइंदगी करता है, यूनिटी की नुमाइंदगी करता है, मुल्क की नुमाइंदगी करता है। आप इस ओहदे के ऊपर बैठ के सियासी स्टेटमेंट नहीं दे सकते थे, ये तकाजा आपके अपने ओहदे का था। तो ये बीइंग अ जर्नलिस्ट मैं क्रिटिसाइज़ करूंगी फैसल करीम कुंडी साहब को कि आपको ऐसे बयानात नहीं देने चाहिए थे। ऑन दी अदर हैंड आपकी जिम्मेदारी ज़्यादा बनती थी कि आप बातचीत की तरफ आगे बढ़ाएं, बजाय कि आप ये कहें कि आप गवर्नर हाउस में एंटर नहीं हो सकते और आप केपी की गवर्नमेंट को उनके पैसे देने में भी सीरियस नहीं है। तो ये पूरा जो सियासी लड़ाई है, जो लफ्ज़ी गोलाबारी है, इसमें फैसल करीम कुंडी साहब की जिम्मेदारी बनती थी कि वो फेडरेशन का रोल प्ले करें, क्योंकि अगर आप इतने बड़े ओहदों पे बैठ के भी सियासी वर्कर्स की तरह बिहेव करेंगे तो कभी भी लोग सियासतदानों की इज्जत नहीं करेंगे। इस वक्त फैसल करीम कुंडी साहब वही कर रहे हैं जो आरिफ अलवी साहब कर रहे थे। तो अगर आपने बड़े ओहदों पर बैठ के भी सदर और गवर्नर बन के भी सियासी वर्करों की तरह बिहेव करना है तो कभी भी आप पॉलिटिकल मसाइल को सॉर्ट नहीं कर सकते। अच्छा फरवा, आप ये बताएं कि ये तो बहुत अलार्मिंग है, क्योंकि कुछ देर पहले हम बलूचिस्तान की बात कर रहे थे कि बलूचिस्तान में खुदा न खास्ता रिट ख़त्म हो गई है। 1400 किलोमीटर से ज़ायद का एक पूरा रकबा है जिसमें मुख्तलिफ वाक़यात हुए हैं। 3 से 4 वाक़यात में 50 से ज़ायद लोग मारे गए हैं। फिर केपी के गवर्नर भी कह रहे हैं कि रिट ख़त्म हो गई है। तो ये तो बड़ी परेशान कुन बात है कि अगर पाकिस्तान के सियासतदान ही इस चीज़ को बहुत कैजुअली डिस्कस कर दें, बजाय कि वो ये देखें कि उनके लफ्ज़ों का इम्पैक्ट क्या जा रहा है लोगों के ऊपर। देखिए, प्रायोरिटीज़ का फ़र्क होता है, लेकिन इफ्तिखार ने एक बात की है, वो शायद आपने उसको उस तरह लिया नहीं, बड़ी इंपॉर्टेंट बात की थी। उन्होंने कहा था कि मेन स्ट्रीम मीडिया भी उसे वैसे नहीं दिखाता जैसे ग्राउंड रियलिटीज़ है। मेरा सवाल यहाँ पे बनता है कि क्यों नहीं दिखाता। हमें भी थोड़ा देखना पड़ेगा कि हम क्यों नहीं इसको इतना हाईलाइट करते। ये मैं चाहूँगी कि इफ्तिखार अपनी टर्न पे इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर दें, ताकि हम जैसे लोगों को भी पता चले कि हम कहाँ गलत हैं, क्योंकि हमें पता है कि हम गलत हैं। एनीवेज, कमिंग टू द पॉइंट, देखिए, काकड़ साहब का ताल्लुक बलूचिस्तान से था। बलूचिस्तान की हमें तब ज़रूरत पड़ती है जब हमने कुछ चंद मिनट में एक पार्टी को तश्कील देना हो, और वो एक स्विंग स्टेट का किरदार तो अदा करती है, मगर उसके मसाइल नहीं होते। खैबर पख्तूनख्वा से हम कुर्बानी तो एक्सपेक्ट करते हैं, मगर खैबर पख्तूनख्वा की सिक्योरिटी के ऊपर उनके अपने लोकल लीडर्स भी और हमारे भी लीडर्स जो यहाँ से उठकर दावा करते हैं प्राइम मिनिस्टर की सीट पे बैठ के कि हमारे लिए तमाम सूबे एक जैसे हैं, वो यकसा बिहेव नहीं करते तमाम सूबों के साथ। तो मेरा ख्याल से इट्स हाई अलर्ट कि आप लोग अपने 2 सूबों के साथ, और मैं आपको बताऊं कि ये सिर्फ 2 सूबों तक महदूद नहीं रहेगा। 2008 का अगर आपको थोड़ा रिकॉल कराया जाए, आपको याद है कि लाहौर की सड़कों पे धमाके हो रहे थे, कराची के मेन बाजारों में धमाके हो रहे थे। तो ये एक ऐसा नासूर है जो कहीं से, अगर आप ये समझेंगे कि ये बीमारी केपी तक या बलूचिस्तान तक महदूद रहेगी, तो ये नहीं रहेगी और ना रही है कभी। ये अक्रॉस पाकिस्तान जाती है और फिर आपको बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है एपीएस की सूरत में या दीगर जो अफसोसनाक वाकयात हुए हैं उनकी सूरत में। तो खुदा का वास्ता है, तमाम लोकल लीडर्स से भी जो कि रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपने सूबों को, चाहे वो काकड़ साहब जैसी शक्ल में हो, अली मीन गंडापुर हो, फैसल करीम कुंडी हो, या हमारे प्यारे खादिम आजम हो, उन तब सबसे ये रिक्वेस्ट है कि थोड़ी सी सेंसिबिलिटी, एक नेशनल एक्शन जो प्लान है जिसे मुरतब किया गया था
APS واقعے کے ویری ویل سیڈ فروا, بہت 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 زبردست طریقے سے آپ نے یہ بات کہی ہے. اب آگے بڑھتے ہیں. اب محمد عادل صاحب, پاکستان پیپل چونکہ پھیلا رہے ہیں اس ٹاپک کو, سمجھنا چاہتے ہیں کہ کیوں کر رہا ہے. اگر کنڈی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیے تو یہ کیوں کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی؟ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کا کارڈ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو اس لیے بھی کرٹیسائز کرے تاکہ وہ مولانا کو وہ کر سکیں, حالانکہ مولانا پی ٹی آئی سے ان کی بات چیت چل رہی ہے, اور پی ٹی آئی ایک دم سے خاموشی اختیار کرتی ہے, پھر ایک دم سے کوئی ایسا اگریسو بیان آ جاتا ہے جس سے لگتا ہے کہ ان کی نظر ہر چیز پہ ہے لیکن ایکچولی وہ گراؤنڈ پہ کچھ نہیں کر رہے. تو are they hiding their cards یا کوئی اسٹریٹجی ہے پیپلز پارٹی کے پاس اس لیے وہ ایسے کر رہی ہے؟ کہ پیپلز پارٹی ظاہر سی بات ہے, اس کی وہ پولیٹیکل جماعت ہے اور اس کی کوشش ہے کہ اس کی وہاں پر پینیٹریشن ہو, اسی لیے وہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے خلاف جو ہے بیان بازی کر رہی ہے. لیکن زمینی حقائق تو آپ کو پتہ قطعی مختلف ہیں. وہ پی ٹی ایم ہو یا ٹی ٹی پی ہو, وہ صوبائی حکومت کا سیکیورٹی کے مسائل ہیں, صوبائی حکومت کے تو مسائل ہیں, لیکن وہاں پر جو وفاق ہے یا جو پاکستان کے سیکیورٹی ادارے ہیں ان کا بہت بڑا رول ہے. اب آپ ٹی ٹی پی سے تو آپ بات چیت نہیں کر سکتے, لیکن پی ٹی ایم کے ساتھ جو ان کے تحفظات ہیں یا ان کے جو بھی مسائل ہیں ان پر ہم بات چیت کے ذریعے حل کر سکتے ہیں. تو یہ دو وہاں پہ بھی جیسے بلوچستان میں جو چیزیں ہیں, جو ایشوز ہیں, ان کو ہم ڈفرینشیٹ نہیں کریں گے تو اس وقت تک مسئلہ حل نہیں ہوگا. اسی طرح کے پی میں بھی جب تک ہم ان مسائل کو علیحدہ نہیں دیکھیں گے تو یہ مسائل جو ہے وہاں پہ بڑھتے رہیں گے. اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک طویل بارڈر ہے, بلوچستان سے شروع ہوتا ہے اور کے پی میں آتا ہے. ہماری مشرقی سرحد جو ہے اتنی ایکٹیو بھی نہیں ہے اور وہاں پر اس طرح کے مسائل نہیں جتنا ہمیں مغربی سرحد جو ہماری افغانستان کے ساتھ لگتی ہے وہ ہے. ہم طویل عرصے سے ہمارا انفلوئنس جو ہے افغانستان میں تھا, لیکن جب سے عبوری حکومت آئی ہے طالبان کی, اس وقت سے جو ہے وہاں پر باڑ لگانے کے باوجود بہت سارے جو دہشت گرد گروپ ہیں وہ کے پی میں بھی جو ہے اپنی کارروائیاں کرتے ہیں اور وہ بلوچستان میں بھی کرتے ہیں. تو بیسیکلی ہمیں اپنے جو ہمسایہ ہے طالبان حکومت کے ساتھ جو ہے اس کو نیگوشیٹ کرنا چاہیے. جی, آپ کے جواب کا شکریہ. میں افتخار صاحب کی طرف بڑھوں گی. افتخار صاحب, فروا نے جو بات ہائی لائٹ کی, آلدو وہ میرے انٹرسٹ کی ہے اور ہم نے اس سے پہلے بھی بات کی ہے, لیکن میں ایکچولی چاہتی ہوں کہ آپ وضاحت کر دیں, کیونکہ عام طور پہ جب ہم سیکیورٹی کور کرتے ہیں یا کچھ جرنلسٹ ڈیفینس کور کرتے ہیں تو وہ اسپیسیفک اداروں کے تھرو رپورٹ کرتے ہیں. تو واٹ ڈو یو مین بائی دیٹ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ مین اسٹریم اس طرح سے نہیں دکھا رہا؟ ایکسپلین کیجیے گا. دیکھیں, آبویسلی مین اسٹریم میڈیا کے اندر بہت ساری چیزیں بلیکڈ آؤٹ ہیں, یہ تو اس ملک میں ایک سچائی ہے. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ مین اسٹریم میڈیا نے ایسے علاقوں کے اندر کون سی انویسٹمنٹ کی ہے جس کے ذریعے آپ کو جو ہے اس کا ویژول افیکٹ نظر آئے. جیسے آپ نے بلوچستان کا ذکر جو ہے وہ کیا, بلوچستان میں جو مین اسٹریم میڈیا ہے اس کا ایک ہی کورسپونڈنٹ مشکل سے ہوتا ہے اور اس کے پاس بھی محدود وسائل ہوتے ہیں, اور بلوچستان تقریباً پاکستان کا 42% رقبہ ہے. اسی طرح جس علاقے کے اندر یہ کام ہو رہے ہیں, اگر اس کا ویژول امپیکٹ جو ہے وہ اسکرین پہ آنا شروع ہو جائے تو واقعی میں لوگوں کو احساس ہوگا کہ سیکیورٹی کے جو مسائل ہیں اور اس سے آگے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں اس کا امپیکٹ جو ہے وہ کیا ہے. تو میرے خیال میں میڈیا کا جو کردار ہے وہ اس طرح رہا نہیں ہے جیسے پہلے تھا. اس پہ پابندیاں تو ہیں لیکن کچھ انٹرسٹ اور ویورشپ کی بھی جو ہے ایشوز ہیں, کہ اس قسم کی آڈینس آپ کو ملتی نہیں ہے اور اس قسم کی اٹریکٹیو سبجیکٹس نہیں بنتے کہ وہ آپ کی اسکرین کی زینت جو ہے وہ بن سکے. اس لیے وہ مسائل اس طرح جو ہے وہ اجاگر نہیں ہوتے جس طرح سوشل ایشوز اربن ایریاز کے اندر جو ہے وہ ہوتے ہیں. جی جی جی, اور فروا کچھ کہنا چاہتی ہے. اور فروا, بلوچستان میں تو ریٹنگ میٹرز بھی نہیں ہیں, بہت کم آپ کو تعداد نظر آئے گی. جی, آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ چونکہ آبادی کا فرق ہے نا, اس میں صرف ایک چیز ایڈ آن کروں گی. افتخار کی بات ہے, میں چاہ رہی تھی تھوڑا سا وہ بورڈلی جواب دیتے لیکن چلے کوئی نہیں. لاہور کے اندر میڈیا ہاؤسز کے ہیڈ کوارٹرز موجود ہے, کراچی میں, اسلام آباد میں ہیں. آپ کو کے پی کے بھی نہیں ملیں گے اور بلوچستان میں بھی ملیں گے. تو ان کا پوائنٹ بالکل ویلڈ ہے. لیکن دوسرا یہ بھی ہے کہ ہم ویسٹ کرنا نہیں چاہتے اور اس کے پیچھے بہت سارے ڈیو ریزنز ہیں. آئی جسٹ ڈو ناٹ وانٹ ٹو گو بیونڈ مائی لینس. بالکل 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 فروا, اور اس کی سیکیورٹی ریزنز ہیں. آپ رسک لینے کی بات ہے, یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. ایک بریک لیتے ہیں اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو یہ ڈسکس کریں گے کہ پاکستان میں انٹرنیٹ سست روی کا شکار کیوں ہے,
اور کب تک رہے گا؟ ایک بریک اس کے بعد. اور اب ہم بات کریں گے کہ پاکستان میں انٹرنیٹ سست روی کا شکار کیوں ہے. کیا وہی روایتی ریزنز ہیں جو ہم سن رہے ہیں یا کوئی خاص ریزن ہے؟ پاکستان کی سافٹ ویئر ایسوسی ایشن کے مطابق اس وقت $30 کروڑ تک کا نقصان ہوا ہے. جو انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن تھا 2023 میں، اس کے بعد 65 بلین کا نقصان ہوا. صرف 259 یا 300 سے زائد گھنٹے کے دورانیے پہ محیط کی جب بندش دیکھی تو 8 کروڑ 30 لاکھ پاکستانی متاثر ہوئے، ان کی پیمنٹس متاثر ہوئیں. ٹیلی کام کمپنیز کو 300 ملین روپے کا نقصان ہوا. پچھلے سال کے نقصان کے مقابلے میں پاکستان 7ویں نمبر پر ہے. تو یہ تو صرف فائنینشیل نقصان ہے جو میں نے آپ کو بتایا. لیکن فروا، تھوڑا سمپلیفائی کر لیتے ہیں اس کو. کیوں انٹرنیٹ بند ہے؟ کوئی ذمہ داری نہیں لے رہا. کوئی کہتا ہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں کیوں بند ہے، کوئی کہتا ہے کہ بند ہے ہی نہیں، کوئی کہتا ہے ہمیں تو کوئی شکایت ہی نہیں آ رہی. کورٹ کا سندھ ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ موجود ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، یہ ہم الیکشنز میں بھی اس کو کوٹ کرتے تھے کہ آپ انٹرنیٹ بند نہیں کر سکتے. تو کوئی مان کیوں نہیں رہا کہ انٹرنیٹ کیوں بند ہے اور کب تک بند رہے گا؟ آپ مجھے ہنسانے کے موڈ میں ہیں تو بدول آپ کوئی مطلب میں اس کا جواب دے دیتی ہوں. ادروائز ہمیں اس پہ بات نہیں کرنی چاہیے کیونکہ ہم وی آل نو. لیکن چلیں آپ نے پوچھ لیا تو میں بتا دیتی ہوں. اب پرابلم یہ ہے کہ ہم ڈیجیٹل دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے لیے فروری سے ٹویٹر بند کیے ہوئے ہیں. 2024 کے عام انتخابات میں 8 فروری کو ہم الیکشن بالکل شٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں. اس کے بعد ہم فروا کو ہم سن نہیں پا رہے ہیں. فروا، کین یو ہیئر می؟ Can you hear me, Batul? اچھا فروا، میں آپ کے پاس دوبارہ آتی ہوں. جی میں آپ کے پاس دوبارہ آتی ہوں. افتخار صاحب، آپ بتائیے گا کہ انٹرنیٹ، ہاؤ ڈو یو سمپلیفائی آل دس؟ انٹرنیٹ کیوں رکا ہوا ہے؟ وہ فروا بیسیکلی آپ کو جو سچا جواب دینے چاہ رہی تھی تو انٹرنیٹ کی جگہ ان کی آواز بھی جو ہے وہ بند ہو گئی ہے. تو میرے خیال میں یہ ٹاپک اتنا ہی جو ہے لائک ٹیبو ہے اس کے بارے میں بولنا کہ انٹرنیٹ پاکستان میں کون بند کرنا ہے. بہت معصومانہ سوال ہے، لیکن ایکچولی سب کو پتہ ہے کہ انٹرنیٹ جو ہے وہ پاکستان میں کون بند کرنا ہے. اور ابھی جو اس ٹائم پر بہت ہی مضحکہ خیز قسم کی سٹیٹمنٹس آتی ہیں. ہماری جو منسٹر ہیں وہ بیٹھی ہوئی تھی ایکسپلینیشن کرتے ہوئے کہ وی پی این کی وجہ سے وہ آ جاتا ہے، اس میں لیگ آ جاتا ہے، دیٹس وائی انٹرنیٹ جو ہے وہ کام نہیں کر رہا. میرے خیال میں اس قوم کو بیوقوف بنانے میں لائک اتنے ایجوکیٹڈ لوگوں کے سامنے اس قسم کی بات کرنا، آئی تھنک، آئی ڈونٹ نو، میں تو اپنی تصدیق سمجھتا ہوں کہ ہماری منسٹر ٹی وی پر بیٹھ کر جو ہے وہ ہمیں ایسی ایکسپلینیشن دے رہی ہے جس کے کوئی سائنٹیفک لاجک نہیں ہے. یا تو آپ نے بند کیا ہے تو آپ اس کو جو ہے اپنی پالیسیز کو اون کریں، اور اگر بند نہیں کیا تو بتا دیں پھر کس نے. تو افتخار صاحب، آپ کو یہ سائنٹیفک ریزن نہیں لگ رہی کوئی کٹ ڈاؤن ہو گیا ہے یا سب میں یہ انڈر واٹر کچھ تکنیکی مسائل آ گیا ہے؟ آپ کو یہ سائنٹیفک نہیں لگ رہا؟ دیکھیے کوئی 6 الگ ریزنز جو ہے وہ بتائے گئے ہیں. پہلے یہ بتایا گیا کہ وی پی این کی وجہ سے ہے، پھر ایک آ گیا کہ فائر وال انسٹال کر دیا ہے، پھر یہ کیا ہے کہ جو ہے وہ کہ فائر وال ابھی انسٹال ہو رہا ہے، پھر ایک آ کے اکتوبر میں جو ہے وہ جا کر ٹھیک ہوگا. پھر کہا افتخار صاحب، آپ بالکل غلط لفظ بولے آپ نے. مجھے تصحیح کرنا چاہتی ہوں میں آپ کی. فائر وال نہیں ہے، فائبر وال ہے، فائبر ہے یہ. جمہوریت ہے، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. غلط کہہ رہی ہے تو آپ میری تصحیح کر دیں. اگر میں نے غلط بولا تو آپ یو کین کریکٹ می اینی ٹائم. سو بیسکلی ہم سمجھ رہے ہیں کہ انٹرنیٹ کے ایشوز کیا ہیں، کیا ایشوز ہیں. جی فروا. ویسے ہی جیسے گراؤنڈ ٹو ارتھ ہے یہاں پر بیٹھے ہوئے سب لوگوں کو پتہ ہے. اچھا، یہ نیا ہے، یہ مجھے نہیں پتا تھا، یہ میں نے نہیں سنا تھا. اوکے جی افتخار صاحب پلیز کمپلیٹ کریں. نہیں، اب اس میں دیکھیں نا، چاہے وہ فائر وال، اصل مسئلہ جو ہے نا فائر وال کا، وہ بہت سارے جو ہمارے ادارے ہیں ان کی انٹیگریشن پرابلم آ رہی ہے. اس کو یہ میں آپ کو جو ٹیکنیکل ایشوز آ رہے ہیں میں اس حوالے سے بات کر رہا ہوں. اب وہ آپ مانیٹرنگ کرنا چاہتے ہیں، میسیجز کی فلٹریشن کرنا چاہتے ہیں، جو بھی کرنا چاہتے ہیں، اس میں ایک ایشوز ہیں. اور جن کے لیے یہ سارا کیا جا رہا ہے یا جن کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، آج کل ٹیکنالوجی بہت فاسٹ ہے. آپ ایک فائر وال لگائیں گے، اس کا کوئی آلٹرنیٹ سلوشن جو ہے لائے گا، پھر آپ کیا کریں گے. تو ہمیں حقیقت کے ساتھ چیزوں کو دیکھنا چاہیے، آنکھیں بند کر کے جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے. اب بہت سارے ممالک میں، چائنا میں، یو اے میں، عرب ریاستوں میں جو ہے وہ بہت سارے سافٹ ویئر جو ہیں وہ نہیں، جہاں پہ ہم جو سافٹ ویئر نہیں چل رہے وہ سب کو پتہ ہے وہ کیوں نہیں چل رہے. اب جو پی ٹی اے کا موقف ہے
وہ تو یہ کہتا ہے کہ جی کیبلز خراب ہو گئی ہیں، پہلے 1 تھی اب 4 بھی خراب ہو گئی ہے اور وہ اکتوبر تک جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی، لیکن اصل مسئلہ جو ہے وہ انٹیگریشن ہے. جب یہ انٹیگریشن کا کام مکمل ہو جائے گا. اچھا محمد عادل صاحب، سوری ٹو انٹرپٹ یو، لیکن یہ جو آپ سائنٹیفک ریزنز بتا رہے ہیں، بالکل سر آپ کا بہت اچھا ہوم ورک ہے، لیکن یہ جو ریسنٹ ایک سائنسی تحقیق جس کو کوٹ بھی کیا ہماری منسٹر نے کہ وی پی این کے زیادہ استعمال سے بھی ایسا ہو سکتا ہے، تو یہ اس ریسنٹ تحقیق سے آپ متفق ہیں محمد عادل صاحب؟ دیکھیں وہ وی پی این کے حوالے سے بھی 2010 میں بھی انہوں نے پالیسی بنانے کی کوشش کی، 2022 میں بھی بنانے کی کوشش کی، اب بھی کی، اب بھی ان کی کوشش ہے کہ جس صرف مخصوص وی پی این کو جو ہے پاکستان میں آپریٹ کرنے کی اجازت دی جائے. تو یہ سارا کچھ چل رہا ہے. حکومت کو بیسیکلی تو قانون سازی کرنا چاہیے سائبر کے حوالے سے. جی ٹھیک ہے، جی فروا بھی کچھ کہنا چاہ رہی ہیں. جی فروا جی میں میرا جواب نہیں ہوا تھا تو میں وہیں سے سٹارٹ کرتی ہوں کہ یہ بڑا مذائقہ خیز ٹاپک ہے، لیکن ہنسی روکتے ہوئے میں آپ کو اس کا جواب دیتی ہوں. دیکھیں آپ مت روکیں، آپ ہنسیں بھی اور جواب بھی دیں، دونوں کر لیں آپ. چلے میں یہ ہنسنے والی بات ہے جو میں اگلی آپ سے کرنے والی ہوں کہ ایک طرف ہم ٹویٹر ہمارا وی پی این کے بغیر چل نہیں رہا. اچھا وی پی این جو لوگ استعمال کرتے ہیں ان کے اینڈ پہ جو سرور ہوتا ہے وہ سلو ہو جاتا ہے، وہ اوور آل امپیکٹ نہیں ڈالتا. بی سی او پروگرام ہم نے کر چکے ہیں ٹیکنیکلی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے، ایسا ویسا کچھ نہیں ہوتا. لیکن آپ ہمارے معاشرے میں اندازہ لگائیں بطول کہ کچے کا ڈاکو یوٹیوب چینل بنا رہا ہے، لائک سبسکرائب شیئر کی آپشن دے رہا ہے، وہاں تک تو ہم پہنچ نہیں پائے. لیکن ہم نے ڈیجیٹل دہشت گردی کے نام پہ ایک ایپ بند ہی کر دیا، پھر فائر وال لگا کے 64% یوتھ کا بیڑا غرق کر دیا. پاکستان فری لانسنگ کی رینکنگ میں 4تھے نمبر پر ہے، بھارت پیچھے ہے. بیچارے اتنے محدود وسائل کے ساتھ ہمارے نوجوان لگے ہوتے ہیں رزق روٹی کمانے کے لیے، ان کا بھی بیڑا غرق کر دیا. اربوں روپے کا نقصان آپ قوم کو پہنچا رہے ہیں، جو بیچارے آپ لوگوں کی نوکریوں پہ ڈیپینڈ نہیں کرتے، اپنا کچھ کر رہے ہیں. اور صرف آپ ان کا نہیں کر رہے، آپ اوور آل جو ریمیٹنسز اکٹھے کرنے والے ہیں اس کا بھی بیڑا غرق کر رہے ہیں. دنیا جہاں پاکستان پہلا ملک تھا خطے میں جس نے 5G کا کامیاب تجربہ کیا تھا، اب ماشاءاللہ نہ 5G رہا نہ 4G رہا. میرا خیال سے اب وہ ایج جو آتا ہے نا وہ بھی کسی کا آ جائے تو بڑی غنیمت ہے. کیا کر رہے ہیں ہمارے منسٹر صاحبہ یا ہماری کیبنٹ کے لوگ اس بارے میں سوچ ہی نہیں رہے. خود بھی وہ بیچارے وی پی این لگا کے ٹویٹر استعمال کرے. کم از کم یہی سوچ لیں کہ آپ عوام کا رسک بند کر رہے ہیں. فائیور نے 31 جولائی کو پاکستانیوں کے اکاؤنٹ ٹیمپریری فریز کر دیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بہت سارے نوجوان جو آن لائن رسک کما رہے تھے، پیسہ اکٹھا کر رہے تھے، جو آپ پہ ڈیپینڈ نہیں کر رہے تھے، ان بیچاروں کے رسک پہ لات مار دی آپ لوگوں نے. تو آپ لوگ کر کیا رہے؟ اگر آپ نے کرنا ہی ہے نا تو سر وہ لائک سبسکرائب شیئر کچے کے ڈاکو کو پکڑیں، اس کا کوئی بندوبست کریں، سانو بخش دے. مائنڈ بلوئنگ فروا، بٹ واٹ این آرگیومنٹ، ویری امپریسو. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو اگر کوئی لگ رہا ہے کچھ غلط کر رہا ہے، آپ ضرور اس کے خلاف کارروائی کریں. آپ کو کوئی لگتا ہے کہ کوئی پروپیگنڈا کر رہا ہے، کسی کو ڈیفیم کر رہا ہے، کچھ ایسا کر رہا ہے جس سے سیکیورٹی کے حالات خراب ہوتے ہیں، پلیز اس کے خلاف کارروائی ضرور کریں. لیکن وہ اتنی جنرلائزڈ اور سویپنگ نہیں ہونی چاہیے کہ اس سے لوگوں کے بنیادی حقوق متاثر ہوں. خدا کا واسطہ پاکستان کو سٹون ایج میں مت بھیجیں. لوگوں کے روزگار اس سے جڑے ہوئے ہیں، لوگ پڑھتے ہیں، آن لائن کلاسز لیتے ہیں. کم آن، وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس کہ کبھی کبھی جو چیزوں کے مسائل ہوتے ہیں وہ کسی ٹپکل کانفلکٹ کے بیونڈ بھی ہو سکتے ہیں. تو ترقی یافتہ قوموں کی طرح سوچیں تو آپ کو نئے آئیڈیا ضرور آئیں گے، بجائے کہ ہر مسئلے پہ انٹرنیٹ بند کر دیں. پروگرام دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ.